नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन आमीन या रब्बल आलमीन। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। सबसे पहले तो हम देख लेते हैं कि दीन का इल्म हासिल करने की फजीलत, और इससे भी हमारे दिल बहुत खुश हो जाएंगे, और हमें जितनी भी हम तकालीफ उठाकर आए, अल्लाह ताला उन तकालीफ पर हमें अजर अजीम देंगे इंशाअल्लाह ताला। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स इल्म की जुस्तजू में किसी भी राह का मुसाफिर हुआ, चाहे यहाँ का चाहे कहीं का भी। और फिर मैं आपको बता दूं कि अल्लाह सुब्हाना व तआला ने कुरान पाक में सूरतुल अनफाल में बता दिया कि जो बैठे हुए लोग हैं उनसे ज्यादा मेरे पसंदीदा कौन है? जो लोग हिजरत करते हैं। और हिजरत कौन करते हैं? जो निकलते हैं और फिर वो आगे फैलाते हैं। तो आप लोग इंशाल्लाह सिर्फ पढ़ेंगे नहीं, आगे इंशाल्लाह ताला फैलाएंगे भी इंशाल्लाह ताला। इस बात का हमने बहुत ज्यादा ख्याल रखना है। तो जो शख्स इल्म की जुस्तजू में किसी भी राह का मुसाफिर हुआ, जैसे आप लोग यहाँ आए हैं, तो अल्लाह ताला उसके लिए जन्नत की राह आसान कर देते हैं। सुभान अल्लाह। आपके लिए जन्नत का रास्ता बेतहाशा आसान हो जाएगा इंशाअल्लाह ताला। तो हम सब दुआ करते हैं, या अल्लाह जी, जन्नत के वो तमाम रास्ते हमारे लिए इतने आसान कर दें जैसे हमारे अपने घर के रास्ते। आमीन या रब्बल आलमीन। इसी तरह जो सबसे ज्यादा जो अहमियत है कुरान पाक के इल्म की और नूरानी इल्म की, उसकी सबसे बड़ी अहमियत यह है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों को जगह जगह बैठा नहीं रहने दिया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबके पास फर्दन फर्दन नहीं गए, बल्कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना में ही अपने पास एक हॉस्टल बनाया जिसका नाम था असहाबे सुफा। ठीक है, जो असहाबे सुफा का जो हॉस्टल था, जहां पर जितने लोग रहते थे वो कौन थे? असहाबे सुफा थे। सुफा का मकाम था, असहाबे सुफा थे। और आज आपको उस जगह की अहमियत पता है? आज आपको पता है उस जगह की अहमियत? वो रियाजुल जन्ना है। वो रियाजुल जन्ना है। उस जगह पर नफल पढ़ने के लिए हम तरसते हैं, हम परमिट मांगते हैं, हम पैसे देने के लिए तैयार हैं। मर रहे हो जी रहे हो, हमने वहां पहुंचना है। ऐसा ही है ना? रियाजुल जन्ना है वो। तो इंशाल्लाह रियाजुल जन्ना क्या है? वो मकाम है कि जहां पर तमाम असहाबे सुफा बैठकर क्या करते थे? दीन का इल्म हासिल किया करते थे। तो आप लोग कहाँ बैठे हुए हैं? दीन की मजलिस में बैठे हुए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, यही जगह हमारे लिए रियाजुल जन्ना है। अल्हम्दुलिल्लाह। जाते हुए हम नफल पढ़कर जाएंगे। आज हम लेट हो गए, आप लोग नेक्स्ट टाइम आप जल्दी आइएगा, नफल पढ़ के हम फिर अपनी क्लास का आगाज करेंगे इंशाअल्लाह ताला। रोजीना बेटा मुझे एक गिलास पानी दे दे। ठीक है। तो ये भी आप लोग हमेशा जहन में रखें कि नफल अदा करके जाइएगा इंशाअल्लाह ताला। इंशाअल्लाह दिल में ये सुकून रखें कि अल्लाह सुब्हाना व ताला हमें जरूर रियाजुल जन्ना वाला ही अजर देंगे इंशाअल्लाह ताला। फिर इसी तरह जहां पर मदीना मुनव्वरा में रहकर जहां पर लोगों को पढ़ना लिखना सिखाया जाता था, और उस जगह के लिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा दिया कि हसूल इल्म के लिए कोई भी रास्ता तलाश करो तो वो तुम्हारे लिए जन्नत की राह आसान हो जाएगी। फिर इसी तरह अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जज़ाकल्लाह खैरा, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि फरिश्ते इल्म के तालिब की खुशनुदी की खातिर उसके नीचे अपने पर बिछा देते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त आप लोग गद्दों पर नहीं, फरिश्तों के परों पर बैठे हुए हैं, और इससे भी बड़ी बात घर में रहकर कहीं और रहकर हो नहीं सकती थी जो अल्लाह ताला हमें देंगे। और फिर इसी तरह जिसके पांव तालिबे इल्म में गुबार आलूद हुए, अल्लाह ने उसका जिस्म दोजख पर हराम कर दिया। सुभान अल्लाह। ये कितनी बड़ी बात है। मैं हमेशा जब घर से निकलती हूँ ना, तो अक्सर मेरे हस्बैंड मुझे यही कह रहे होते हैं कि दूर का रास्ता हो जाता है तो एक दिन छुट्टी कर लिया करो और एक दिन जाया करो। जो पिछले दिनों मुझे थोड़ा प्रॉब्लम हुआ, तो मुझे रूटीन में एक ही बात याद आती है कि या अल्लाह मेरे कदमों को अपने रास्ते में गुबार आलूद कर दे, फिर आपके ऊपर दोजख की आग जो है वो हराम हो जाएगी। ये कितनी बड़ी बात है। तो आप लोग जितना आए, चाहे आप सवारी पर आए चाहे आप अपने कदम पर आए, इंशाअल्लाह ताला आपने अपने पांव जो गुबार आलूद किए,
انشاءاللہ. بلکہ نا ہر نماز کے بعد جس طرح چھوٹا بچہ مانگتا ہے نا کوئی چیز، تو اسی طرح اللہ تعالیٰ سے کہا کرے یا اللہ جی آج میں گئی تھی اور مجھے قیامت کے دن اس کا اجر چاہیے، مجھے دوزخ میں نہیں جانا. تو اس طرح روٹین میں آج کی ظہر کی نماز میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے آپ نے مانگ لینا ہے، کیا ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار. یا اللہ جی پہلے میری دنیا خوبصورت بنائے اور پھر میرے پیارے رب اس کے بعد میری آخرت کو حسین ترین بنا دے. جزاک اللہ خیر. تو یہ آج ہم نے انشاءاللہ بڑا ہی بہترین کام کرنا ہے. تو یہ کتنی پیاری حدیث ہے، اپنے پاس لکھ کر رکھیں. اور جہاں کمزوری ہونے لگے، جمعرات کو سستی ہونے لگے اور آپ کہیں آن لائن بھی تو ہے، آج میں کوئی بہانہ بنا دیتی ہوں، آج میرے سر میں درد تھی، آج پیٹ میں درد تھی، ہوتا ہے نا، ہم خواتین ہیں، ہو جاتا ہے. تو آپ نے یہ احادیث بالکل اوپر اوپر لکھ کر رکھنی ہے کہ انشاءاللہ میں اگر دوزخ کی آگ سے بچنا چاہتی ہوں تو انشاءاللہ العزیز میں نے تو جانا ہی جانا ہے انشاءاللہ تعالی. تو یہ کتنی بڑی بات ہے. پھر اسی طرح نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ فرشتے اس کے لیے دعا کرتے ہیں، کس کے لیے؟ جو اپنے پاؤں غبار آلود کرتا ہے، کہاں پر؟ راستے کے لیے. تو جس نے پاؤں غبار آلود کیے، فرشتے اس کے لیے دعا کرتے ہیں. اور آگے سن لیجئے، اگر وہ طالب علمی میں فوت ہو جائے، یعنی اس کورس کے دوران اگر ہم فوت ہو جاتے ہیں تو وہ شہید ہوگا. سبحان اللہ. یہ کتنی بڑی بات ہے کہ ہم رات دن کیا کہتے ہیں، یا اللہ جی شہادت کی موت، یا اللہ جی شہادت کی موت. تو ہم اپنے بستروں پر بھی اگر فوت ہوتے ہیں تو وہ موت کس چیز کی ہوگی؟ شہادت کی ہو جائے گی. تو یہ تمام احادیث اپنے پاس اوپر لکھیں اور انشاءاللہ تعالی ہم یہ جو چھوٹی سی جماعت ہے نا، ہم نے بالکل ایک کلاس بھی مس نہیں کرنی ہے انشاءاللہ تعالی. انشاءاللہ. تو اللہ تعالی ہمیں یہ تمام کام کرنے کی توفیق عطا فرما دے. آمین یا رب العالمین. آج کی جو ہماری انشاءاللہ جو کلاس ہوگی وہ ہوگی مقائد الشیطان، اور مقائد الشیطان کی یہ بک انشاءاللہ ہم نیکسٹ ویک سٹال پر اویلیبل کر دیں گے. آن لائن اس لیسن کو ڈسکس کرنے کے بعد ہی پھر آپ لوگوں کو اسائنمنٹ دی جائے. ٹھیک ہے، اسائنمنٹ ہم کلاس میں بھی کر لیں گے اور پھر آپ لوگ گھر سے جا کے صرف لکھ کر لے کر آ جائیں گے. ٹھیک ہے. کسی کے دل میں کوئی ایسی بات تو نہیں آ رہی کہ ہائے مشکل ہے، ہائے مجھے نیند آ رہی ہے، تھک گئے، شیطان ہے نا؟ نہیں نہیں، دیکھیں، کیونکہ وہ ایک چیز ذہن میں رکھیں، وہ کبھی بھی یہ نہیں چاہے گا کہ آپ کو پتا چلے کہ اس سے بچنا کیسے ہے. تو وہ اتنا زیادہ دل برا کر دے گا نا، کیونکہ کلاس میں بیٹھے بیٹھے ہر ایک بندے کا ہوتا ہے، چاہے وہ ٹیچر ہو چاہے وہ اسٹوڈنٹ ہو، ایک دم سے دل جو ہے بند ہونے لگ جاتا ہے. اور وہ کیا کرتا ہے، آپ لوگ کیا کر رہے ہیں اس وقت، اس کے سینے پر چل کر آئے ہیں. تو آپ اندازہ لگا لے کسی کے سینے کے اوپر بوجھ ہو تو وہ کتنا بری طرح سے ہوتا ہے. یہ یاد رکھے. تو کوئی اپنے سینے پہ بوجھ رہنے نہیں دیتا، اور پھر شیطان یہ تو کسی صورت نہیں رہنے دے گا. اس لیے پوری کوشش کرنی ہے، جیسے ہی مائنڈ میں یہ آئے کہ تھوڑا مشکل ہے اور کیسے ہوگا، ہاں بالکل بالکل، ہر بار کریں گے تو بالکل بالکل آنے سے پہلے خوب خوب دعاؤں کا اہتمام کرنا ہے. اور جیسے ہی دل بند ہونے لگے، دل ایسے ہونے لگے کہ نہیں یہ تھوڑا مشکل لگ رہا ہے اور ہمارے اس سے ہٹ کر ہے اور میں نہیں پڑھ پاؤں گی، تو فوراً لا حول ولا قوت الا باللہ. جی بالکل. ہم کچھ کوسچنز لے لیتے ہیں کہ سب سے افضل چاہت جو ہوتی ہے وہ کس چیز کی ہوتی ہے؟ علم کی. شاباش. جو سب سے افضل ترین چیز ہے، یعنی ہم اپنے بچے، گھر، گاڑی، ہم اس سب کی چاہت کرتے ہیں، لیکن ہمیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا پتہ چلا کہ سب سے افضل چاہت جو ہمارے دل میں ہوگی وہ کس چیز کی ہوگی؟ علم کی ہوگی. آپ میں سے اگر کسی نے حج اور عمرہ کیا تو آپ کو پتہ ہے کہ زمزم پیتے ہوئے کیا دعا ہوتی ہے؟ ربی زدنی علما بھی ہے. شاباش. اللہم انی اسالک علما نافعا. ٹھیک ہے، سب سے پہلے. ہاں بالکل ٹھیک ہے. آگے تو آپ اس کو لیے لے لیتے ہیں نا کہ شفا ہو تمام بیماریوں اور ہر چیز کے لیے. لیکن سب سے پہلی بات آب زمزم پیتے ہوئے بھی جو ہم کرتے ہیں وہ کیا کرتے ہیں؟ علم نافع کی. اور ربی زدنی علما بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے کہ ربی زدنی علما بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے طواف کے دوران بھی پڑھا ہے اور
جو ہے وہ زمزم پیتے ہوئے بھی پڑھا ہے، اور آپ دیکھ لیں ہماری دعائیں جو ہیں وہ کس طرح ہوتی ہیں اور کہاں ہوتی ہیں. ٹھیک ہے. اچھا، ہم کس طریقے سے نجات پا سکتے ہیں شیطان کی چالوں سے؟ ہاں، قرآن و سننا کے ذریعے سے. اور ویری گڈ، شاباش. سب سے امپورٹنٹ چیز کہ جب ہمیں پتہ ہی نہیں ہے کہ اس کی چال کیا ہے تو ہم کیسے نجات پائیں گے؟ تو سب سے امپورٹنٹ چیز کیا ہے کہ ہمیں پتہ ہونا چاہیے کہ اس کی چالیں کیا ہیں اور اس کے خلاف ہم نے کیسے قدم اٹھانا ہے. تو یہ سب سے امپورٹنٹ چیز ہوگی کہ اس کی چالوں سے جو ہے وہ ہم کس طریقے سے ہم جو ہے وہ نجات حاصل کر سکے. پھر سب سے زیادہ ضروری جو ہے وہ کس کے بارے میں جاننا ہے؟ سب سے زیادہ ضروری ہمارے لیے وہ تو ہوگی، وہ تو ہے نا. لیکن اب ہمارے لیے سب سے زیادہ ضروری جو ہے وہ کس کے بارے میں جاننا ہے؟ شیطان کو جاننا ہے. وجہ کیا ہے؟ ہاں، دشمن کے بارے میں جب پتہ ہی نہیں ہوگا تو ہم ہتھیار کہاں سے لے کر جائیں گے اور کس طریقے سے جو ہے وہ ہم اس کے آگے کھڑے ہو کر اس سے جو ہے وہ لڑائی کر سکیں گے. آپ مجھے یہ بتائیں کہ یہ بک عربک میں ہے تو عربک کا انتخاب کیوں کیا گیا ہے؟ جی وہ تو ٹھیک ہے، لیکن آج کے لیسن سے بتائیں، آج کے لیسن سے بتائیں. شاباش. ایک بول چال میں آسانی ہوگی، اور دوسری سب سے بڑی بات کہ عربک کا انتخاب اس لیے بھی کیا گیا کہ آپ لوگ اس میں اتنی اچھی طرح یوز ٹو ہو جائیں گے. جیسے ہی ہم یہ تکمیل کریں گے آپ اتنی اچھی طرح یوز ٹو ہو جائیں گے کہ آپ کے زبان پر قرآن پاک بھی جاری ہو جائے گا انشاءاللہ. اور احادیث پڑھنا ہمارے لیے سب سے مشکل کام ہوتا ہے. آپ ماشاءاللہ حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم پڑھنا بھی آسان ہو جائے گا، اور اس سے بھی آگے بڑھ کر آپ جب کبھی بھی کسی سے بات بھی کرنے لگیں گے تو ایزی ہوگا آپ کے لیے، آپ کو کوئی مشکل نہیں ہوگی انشاءاللہ تعالی. کسی بھی کام کے شروع کرنے کے لیے کیا چیز ہمارے سب کے سامنے ہونی چاہیے؟ میں لیکچر سے باہر نہیں گئی. کون سی چیز ہے جو ہمارے سب کے سامنے ہونی چاہیے کوئی بھی کام شروع کرنے سے پہلے؟ پلاننگ کے علاوہ نہیں نہیں، کیا ہونا چاہیے ہمارے سامنے کسی بھی کام کو شروع کرنے کے لیے؟ سب سے امپورٹنٹ چیز ہمارا مقصد. ویسے آپ ہمارا اس دنیا میں رہنے کا مقصد کیا ہے؟ کچھ اندازہ ہے؟ اللہ کی عبادت وغیرہ تو کرنی ہے، ٹھیک ہے. ٹارگٹ بتائیں، آپ کا ٹارگٹ کیا ہے؟ ہمارا سب سے امپورٹنٹ ٹارگٹ ہے اللہ تعالیٰ کو راضی کرنا. اچھا، جنت اس کے بعد آئے گی. ٹھیک ہے. ہمارا مین ٹارگٹ ہے اس دنیا میں رہنے کا اللہ تعالیٰ کو راضی کرنا. یہ ہم سب کو پتا ہونا چاہیے. آپ دیکھ لیں 90% لوگوں سے آج جا کے ذرا بچوں سے پوچھئے گا دنیا میں کیوں آئے، وہ پتہ ہے آج کل کی اولاد کیا کہتی ہے آپ نے ہمیں کیوں پیدا کیا. جی آج کل اولاد اتنی نافرمان ہو چکی ہوئی ہے، وہ والدین سے پوچھتی کیوں پیدا کیا، جب ہمیں پال نہیں سکتے تھے تو پیدا کیوں کیا. ٹھیک ہے. تو یہ آپ دیکھ لیں یہ آج کل بہت زیادہ جو ہے وہ چلنا شروع ہو گیا. اچھا، تو سب سے امپورٹنٹ چیز ہمارے لیے کسی بھی کام کو شروع کرتے ہوئے کیا ہوگی؟ ہمارا مقصد ہوگا. مقصد ہوگا کس مقصد کے لیے یہ کام کر رہے ہیں. مجھے بتائیں ہم کس مقصد کے لیے یہ کتاب پڑھیں؟ ہم بچ سکے کس سے؟ شیطان کی چالوں سے. اور اگر نہیں بچے تو کیا فرق پڑتا ہے؟ نہیں بچے تو نہیں بچے، جہنم میں جائیں گے. کیونکہ اس نے کیا کیا؟ اللہ تعالیٰ سے پرومس لیا کیا کہ میں سب کو لے کے جاؤں گا، سب کو لے کر جاؤں گا. اور کتنی اچھی بات کی ہے کہ آگ میں تو جائے گا تو وہ کہتا ہے میں اکیلا کیوں جاؤں، سب کو لے کے جاؤں. ہمارا دشمن کیوں بنا ہوا ہے؟ نہیں، ہمارا دشمن کیوں بنا ہوا ہے؟ ایک حسد ہے اور ہاں ہاں میں نے انکار کیا ہے. ہاں بالکل، میں تو ایک چیز سے انکار کیا تھا، ایک سجدے سے انکار کیا. یہ تو دن میں کتنی دفعہ نافرمانی کرتا ہے. تو سب سے بڑی چیز ہے حسد. اس لیے ہم دیکھیں کہ شیطان کے معاملے میں بھی حسد، اور حضرت یوسف علیہ السلام کا ماشاءاللہ آپ سب پڑھے لکھے ہیں، پڑھا تھا آپ نے نا حضرت یوسف علیہ السلام کو کیوں کنویں میں ڈال دیا گیا تھا؟ حسد تھا نا، حسد تھا نا. تو یاد رکھیں سب سے امپورٹنٹ چیز اپنے گھروں میں ہم بچوں کے بیچ میں حسد کو نہ آنے دیں. کیونکہ جب ہم ایک بچے کی زیادہ طرف چلے جاتے ہیں اور دوسرے کا تھوڑا کم طرف چلے جاتے ہیں تو حضرت یوسف علیہ السلام والا حال ہمارے گھروں میں بھی سٹارٹ ہو جاتا ہے. تو اس سلسلے میں باپوں سے بھی زیادہ ہم ماؤں کی جو ہے نا ایک رول،
वो कहीं ज्यादा बड़ा है। वरना बच्चों के बीच में आप देख लें हसद हो जाता है। बहुत सारे बच्चे होते हैं जो बड़ा भाई होता है वो छोटे को पसंद नहीं करता, दूसरा जो है वो तीसरे को पसंद नहीं करता। ठीक है। तो ये हसद ज्यादातर हम माएं ही दिल में डालती हैं, हमें छोटे बच्चे से मोहब्बत ज्यादा हो जाती है, जिसकी वजह से जो बड़े होते हैं ना वो फिर उससे हसद करते हैं। और आप देख लें बड़े बच्चे छोटे बच्चों को बाज औक़ात उठा के फेंकना और मारना और सब करना, वो सारे काम कर रहे होते हैं। ये कौन करवा रहा होता है? शैतान करवा रहा होता है। लेकिन मेन चीज क्या होती है? हसद होता है। तो माओ का इसमें रोल बहुत इंपॉर्टेंट होना चाहिए, और इस वक्त पढ़ी लिखी माओ का रोल जो है वो उससे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट होना चाहिए इंशाअल्लाह ताला। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मती कैसे होंगे? कैसे होंगे? चमक रहे होंगे। सिर्फ चेहरे, आसा, पूरा पूरी बॉडी, जैसे उन घोड़े के बारे में बताया ना कि टांगे तक चमक रही हैं, यानी वो क्या होंगे? सर से लेकर पांव तक मुकम्मल तौर पर चमक रहे होंगे। अल्लाह ताला हमें भी ऐसे लोगों में शामिल फरमा दे इंशाअल्लाह ताला। शैतान कब तक चाले चलता रहेगा? हमारी मौत तक। शाबाश, पैदाइश से लेकर मौत तक, क्यामत तक तो वो चलता ही रहेगा। वो तो जिन जिन के साथ चलेगा, हम कहाँ होंगे तब? हमारे लिए क्या है? हमारी मौत तक। और याद रखें, जिस वक्त हम मरने भी लगेंगे, जिस वक्त हम हालत निज़ा में होंगे, उस वक्त के लिए बहुत दुआ करें कि शैतान उस वक्त भी हमें नहीं छोड़ेगा, और खुदा ना खास्ता हम उस वक्त उसके हाथों में जो है वो खिलौना ना बन जाए। बाज़ औक़ात इंसान एन उस टाइम पर जो है वो शैतान के हाथों में चला जाता है। बिल्कुल, वो शिरकिया, और उसी में उसकी मौत हो जाती है। आप देखें कितने लोग ऐसे हैं जो डांस करते हुए मर जाते हैं। देखा है आप लोगों ने? अब तो वीडियोस भी बहुत, हमने ऐसे लोग, ऐसी एक खातून का जनाजा पढ़ाया हुआ है, सॉरी ये नहलाया हुआ है उसको। मैं हमेशा अक्सर उसके लिए बात करती हूँ कि उनको वो डांस करते करते गिरी थी, और दूसरा लम्हा ही नहीं मिला। तो शैतान कर रहा था ना। तो ये ऐसे काम करते हुए भी हम सोचे कि मैं क्या कर रही हूँ। अच्छा, शैतान की चाल में पहली चाल क्या है? वसवसा डालना है। आज आपको और मुझे सबको पता चल गया शैतान कहते किसको है। इम्पोर्टेंट ना, वो तो वो था। शैतान किसको कहते हैं? वो जिन जो घरों में रहते हैं। बस जहन में रख ले, वो जिन जो घरों में रहते हैं। और दूसरा शैतान उसको भी कहते हैं जिसकी उम्र बहुत लंबी होती है। एक लंबी उम्र वाला, और एक वो जिन जो घरों में रहते हैं। तो आज डरने का मकाम है। शैतान कौन है? वो जिन जो घरों में रहते हैं, यानी एनी टाइम हमारे साथ हैं। तो इस फुल वीक में इंशाअल्लाह ताला हम व्हाट्सएप ग्रुप में आप लोगों के साथ अटैच रहेंगे इंशाअल्लाह ताला। चलें आज का अपना एंड कर लेते हैं। सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अल्लाह सुभान व तआला आपका आना, बैठना, सुनना और सुनाना कबूल फरमा दे, और जिन कदमों से आप चल कर आए अल्लाह सुभान व तआला उन पर दोजख की आग को हराम कर दे, और अल्लाह सुभान व तआला हम सब की इसी क्लास की बदौलत ही मगफरत फरमा दे। आमीन या रब्बल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।